السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاجدار کربلا اور تاریخ خلافت. حقائق و معارف روشنی میں یہ مفتی محمد علی فاروقی صاحب نے اس کتاب کو تصنیف فرمایا ہے. یہ بھی ہماری نیو ریسپی کتاب گھر سے چھپی ہوئی ہے اور شائع بھی ہوئی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کتاب کی فہرست اور مضامین. یعنی ایک مثالی باتوں کے ساتھ جو ہے امام حسین کی کربلا تک کے جو حالات ہیں وہ الحمدللہ جو ہے انہوں نے بڑے پیارے انداز میں بیان کیا ہے اور بڑے دردناک انداز میں انہوں نے اس کتاب میں بیان فرمایا ہے. میں آپ کو بتاؤں جو خطوط روانہ ہوئے تھے اور جو سارے واقعات پیش آئے تھے ایک ایک پل ایک ایک لمحات, ایسے تمام کتابیں اگر جب ہم مطالعہ کریں گے تو ہی ہمیں کربلا کی صحیح داستان اور پورے ایک ایک لمحات کا جو ہے ہمیں پتہ چلے گا. اور یہ آپ کو صرف 250 روپے میں آپ کو نیو ریزوی کتاب گھر سے الحمدللہ دستیاب ہو جائے گی. تاجدار کربلا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.